السلام علیکم ناظرین، حضرت سرا کی جانب سے قاسمی کی ایک مشہور نظم اظہار، جس کا عنوان ہے آپ کی پیش خدمت ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو مزید اردو شاعری ملتی رہے۔ تجھے اظہار محبت سے اگر نفرت ہے، تو نے ہونٹوں کو لرزنے سے تو روکا ہوتا، بے نیازی سے مگر کانپتی آواز کے ساتھ نے گھبرا کے میرا نام نہ پوچھا ہوتا۔ تیرے بس میں تھی اگر مشعل جذبات کی لو، تیرے رخسار میں گلزار نہ بھڑکا ہوتا۔ یوں تو مجھ سے ہوئی صرف آب و ہوا کی باتیں، اپنے ٹوٹے ہوئے فکروں کو تو پرکھا ہوتا۔ یوں ہی بے وجہ ٹھٹکنے کی ضرورت کیا تھی، دم رخصت میں اگر یاد نہ آیا ہوتا۔ تیرا حماز بنا خود تیرا انداز خرام، دل نہ سنبھلا تھا تو قدموں کو سنبھالا ہوتا۔ اپنے بدلے میری تصویر نظر آ جاتی، تو نے اس وقت اگر آئینہ دیکھا ہوتا۔ حوصلہ تجھ کو نہ تھا مجھ سے جدا ہونے کا، حوصلہ تجھ کو نہ تھا مجھ سے جدا ہونے کا، ورنہ کاجل تیری آنکھوں میں نہ پھیلا ہوتا۔